गुज़श्ता दिनों मौलाना तारिक जमील साहब के बयान के अंदर से एक क्लिप निकालकर बहुत ज्यादा वायरल किया गया, जिसके अंदर ये सुना जा सकता है कि मौलाना तारिक जमील साहब फरमा रहे हैं कि मैं शियों के इमाम बारगाह में गया तो हमें देखकर वो बहुत ज्यादा खुश हुए। उन्होंने हद से ज्यादा खुशी का इजहार किया और फिर वो कहने लगे कि हजरत आप हमारे पास आए और जो है वो आप हमें मुसलमान समझ रहे हैं। तो हमने कहा कि हाँ, आप तो हमारे भाई मुसलमान हैं। तो फिर उन्होंने आंखों में आंसू लाते हुए कहा कि दूसरे तो सभी हमको काफिर कहते हैं। इस वीडियो को इस तरह कहकर मौलाना तारिक जमील साहब की तरफ मंसूब करते हुए कि मौलाना तारिक जमील साहब खुद ही गए शियों के इमाम बारगाह में और वहां पर जाकर मौलाना तारिक जमील साहब खुद ही कह रहे हैं कि शिया तुम हमारे मुसलमान भाई हो। इस मुख्तसर से क्लिप को निकालकर सोशल मीडिया पर वायरल किया गया और उसके बाद मौलाना तारिक जमील साहब को हद से ज्यादा 3-4 दिनों से गालियां दी जा रही हैं, फाहश गालियां दी जा रही हैं और कहा जा रहा है कि मौलाना तारिक जमील साहब सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन के सामने कोई हैसियत नहीं रखते और वाकई में नहीं रखते। लेकिन मौलाना तारिक जमील साहब के पूरे बयान में से इस मुख्तसर से क्लिप को निकालकर, जिसका सियाक और सबाक आपको मालूम नहीं कि मौलाना तारिक जमील साहब बात किसकी कर रहे थे, आपको मालूम नहीं कि मौलाना तारिक जमील साहब किस्सा किसका सुना रहे थे। आपने सिर्फ उस 1 मिनट के क्लिप को निकाला और उसके बाद उसको मौलाना तारिक जमील साहब की जात की तरफ मंसूब करते हुए मौलाना तारिक जमील साहब को शिया नीम राफसी तक कहते हुए बदनाम करने की कोशिश की। आप सबसे पहले वो क्लिप देखिए जो वायरल हुआ, फिर मैं उसके बाद आपको असल क्लिप दिखाऊंगा कि क्लिप था क्या, उसके अंदर बात किन के मुताल्लिक की जा रही थी और फिर मैं उसके बाद बताऊंगा कि कौन से लोग मौलाना तारिक जमील साहब को और उलमाए देवबंद को बदनाम करने की कोशिश करते हैं। अगर आप ये तमाम बातें जानना चाहते हैं तो वीडियो आखिर तक देखिएगा। सबसे पहले वो वीडियो देखिए, वो क्लिप देखिए और सुनिए जो मौलाना तारिक जमील साहब जिसमें फरमा रहे हैं कि मैं जब शियों के इमाम बारगाह में गया, और वो क्लिप वायरल हुआ है। ये क्लिप है वो। जब जनाजे से फारूग हुए तो बिलाल मस्जिद के सारे पुरानों को बुलाकर कहा, अशूरा को, कि मैंने बरेलियों से भी मिलना है, अहले हदीस से भी मिलना है, शिया से भी मिलना, मुझे ले चलो। इन सब को मिलते मिलते हमें शाम हो गई। अब बरेलियों की मस्जिद में गए, उन्होंने इकराम किया, अहले हदीस से मिले, उन्होंने इकराम किया और सबसे ज्यादा खुशी का इजहार शियों ने किया। मौलाना हमारे पास जगह नहीं, आपको कहां बिठाएं, आपने हमारे साथ क्या कर दिया, आप हमें मुसलमान समझ रहे हैं। कहा मेरे भाई आप मुसलमान हैं। वो बेचारा आंखों में आंसू आ गए, कहा सारे लोग तो हमें काफिर ही कहते हैं। देखिए ये क्लिप है वो जो वायरल किया गया, लेकिन इसके सियाक और सबाक को छुपाया गया। मैं सबसे पहले इसका सियाक और सबाक आपको सुनाऊंगा कि मौलाना तारिक जमील साहब बात किन की कर रहे थे, किन के मुताल्लिक ये बात की जा रही थी, किन का जिक्र किया जा रहा था जिसको मौलाना तारिक जमील साहब की तरफ मंसूब किया। आए पहले मैं आपको असल क्लिप सुनाता हूँ। जो बात इससे पहले शुरू हुई, जिनके मुताल्लिक शुरू हुई, वो कुछ इस तरह थी। हमारे उस्तादों ने 7 साल में 7 सेकंड हमारा जहन मनफी नहीं बनाया, सबसे मोहब्बत सिखाई, सबसे मोहब्बत सिखाई। हम लोग मस्जिदों में लड़ाइयां करते फिरते हैं। रायमंड हमारे मुहब्बीन भाइयों ने रायमंड में जलसा किया, मैं रायमंड पढ़ता था, मेरा बिस्तर मौलाना जमशेद साहब रहमतुल्लाह के बिस्तर के सामने था। तो उन्होंने आकर रायमंड पे यलगार कर दी, बहुत बड़ा मजमा था। तो कुछ मौलाना जमशेद साहब रहमतुल्लाह से आके ना मुनाजरे के लिए आ गए। इसमें वो सबर के पहाड़ थे। तो उन्होंने मौलाना को भड़काने के लिए खड़े होकर सलातो व सलाम पढ़ना शुरू कर दिया। मौलाना जमशेद साहब ने साथ खड़े होकर उनसे भी ऊंचा पढ़ना शुरू कर दिया। वो कहने के उनके में लड़ी है, तो लड़ने की गल ही कोई नहीं रहेगी। तो वो इतने मुतासर होकर गए, इतने मुतासर होकर गए। हम 3 चीले लगा लेते, नहीं ये बिदत है, बिदत है, बिदत है। 3 चीले लगा के ये सारा मजमा मुफ्ती बना बैठा। हाय हाय हाय।
ہم گئے مولانا غلام محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا جنازہ پڑھنے. مولانا جمشید صاحب رحمۃ اللہ علیہ میرے ساتھ. وہ بہت جلالی تھے لیکن مجھ پر ان کی ہمیشہ شفقت رہی, محبت رہی. جب جنازے سے فارغ ہوئے تو بلال مسجد کے سارے پرانوں کو بلا کر کہا, شورا کو, کہ میں نے بریلیوں سے بھی ملنا ہے, اہل حدیث سے بھی ملنا ہے, شیعہ سے بھی ملنا, مجھے لے چلو. ان سب کو ملتے ملتے ہمیں شام ہو گئی. اب بریلیوں کی مسجد میں گئے, انہوں نے اکرام کیا. اہل حدیث سے ملے, انہوں نے اکرام کیا. اور سب سے زیادہ خوشی کا اظہار شیعوں نے کیا. مولانا ہمارے پاس جگہ نہیں, آپ کو کہاں بٹھائیں, آپ نے ہمارے ساتھ کیا کر دیا, آپ ہمیں مسلمان سمجھ رہے ہیں. کہا میرے بھائی آپ مسلمان ہیں. وہ بیچارہ آنکھوں میں آنسو آ گئے. کہ سارے لوگ تو ہمیں کافر ہی کہتے ہیں. جب میں نے اپنے استاد کو یہ کرتے دیکھا ہے, کرنے سے بات اندر جاتی ہے. میرے دل میں کسی کی نفرت نہیں. اس کا صحرا میری محنت نہیں, میرے استادوں کی صحبت. دیکھا آپ نے, یہ اصل کلپ تھا جس کے اندر مولانا طارق جمیل صاحب اپنے استاد محترم حضرت مولانا جمشید رحمہ اللہ کے بارے میں فرما رہے تھے کہ میں استاد محترم کے ساتھ گیا ایک جنازے میں, اور وہاں پر قریبی مسجد میں گیا جہاں پر شورا کے لوگوں کو مولانا جمشید رحمہ اللہ نے جمع کیا اور کہا کہ میرے کو بریلویوں کے پاس لے کے جاؤ, مجھے جو ہے وہ اہل حدیث کے پاس لے کر جاؤ, اور مجھے شیعوں کے پاس لے کر جاؤ. بریلویوں کے پاس گئے تو انہوں نے خوشی کا اظہار کیا, اہل حدیث کے پاس گئے تو انہوں نے حد سے زیادہ خوشی کا اظہار کیا, لیکن جب شیعوں کے پاس گئے تو ان کی خوشی کی انتہا نہیں تھی. ہمیں دیکھ کر کہنے لگے کہ حضرت آپ آئے, آپ کو کہاں بٹھائیں ہم, آپ اتنی بڑی شخصیت آئے ہمارے ہاں, جبکہ آپ ہمیں مسلمان سمجھ رہے ہیں. اور پھر ہم نے کہا یہ مولانا طارق جمیل صاحب استاد محترم یعنی مولانا جمشید رحمہ اللہ کا بتا رہے ہیں کہ مولانا جمشید رحمہ اللہ نے کہا کہ شیعہ تو مسلمان ہیں, ہمارے بھائی ہیں. مولانا طارق جمیل صاحب نے خود نہیں کہا, بلکہ مولانا طارق جمیل صاحب تو اپنے استاد محترم کا یہ واقعہ سنا رہے ہیں کہ جب وہ شیعوں کے امام بارگاہ میں ہمارے ساتھ گئے اور شیعوں نے ان سے کہا کہ حضرت آپ مسلمان ہمیں سمجھ رہے ہیں, تو حضرت نے فرمایا کہ ہاں شیعہ تم تو مسلمان ہمارے بھائی ہو. پھر انہوں نے آنکھوں میں آنسو بھرتے ہوئے کہا کہ پوری دنیا تو ہمیں کافر کہتی ہے. یہاں پر سب سے پہلے آپ بات دیکھیں کہ مولانا طارق جمیل صاحب نے اس بات کو اپنے متعلق نہیں کہا تھا, بلکہ اپنے استاد محترم حضرت مولانا جمشید رحمہ اللہ کے بارے میں کہا تھا. اب آتے ہیں اصل بات کی طرف. اب یہاں پر میں مولانا طارق جمیل صاحب کے متعلق بات ختم کرنے سے پہلے مولانا طارق جمیل صاحب کا عقیدے کے متعلق سوال کہ آپ کس عقیدے پر ہیں, کیا آپ شیعت کی تبلیغ کرتے ہیں؟ آپ کے بیانوں سے اکثر لگتا ہے کہ آپ شیعت کی طرف لوگوں کو مائل کرتے ہیں. اس طرح کے متعلق جب لوگوں کے سوالات ذہنوں میں سوالات آتے ہیں اور لوگوں نے مولانا طارق جمیل صاحب سے پوچھا تو مولانا طارق جمیل صاحب نے کیا جواب دیا, پہلے ان کا یہ جواب سن لیجئے, اس کے بعد ہم آئیں گے مولانا جمشید رحمہ اللہ کی. دیکھیں مولانا طارق جمیل صاحب کیا فرما رہے ہیں. اس قسم کی کلپس اور میسیجز آ رہے ہیں جس سے سننے والے کو ایسا پیغام دیا جا رہا ہے کہ مولانا طارق جمیل صاحب اپنے سامعین اور مخاطبین کو شیعہ بننے کی ترغیب دے رہے ہیں. مزید یہ بھی میسیج چلایا جا رہا ہے کہ مولانا طارق جمیل صاحب خود کا میلان شیعت کی طرف ہے, ان کے عقائد کی طرف ہے. مولانا صاحب سب سے پہلا سوال میرا یہ ہے کہ آپ نے اپنے کسی بھی بیان میں عمومی طور پر اور دربن ساؤتھ افریقہ کے بیان میں خصوصی طور پر سامعین حضرات کو شیعہ بننے کی ترغیب دی, ان کے عقائد, ان کے جو بلیفز ہے ان کو اپنانے کی دعوت دی یا نہیں؟ جزاک اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. میرے بیان کا کلپ آن ایئر ہے, سوشل میڈیا پر چل رہا ہے, سارے حضرات اس کو سنیں کہ میں نے اس میں کس چیز کی دعوت دی ہے. میں کبھی کسی فرقے کو اپنانے کی دعوت نہیں دیتا ہوں, میں امت پنے کی دعوت دیتا ہوں. خود میں اہل السنت والجماعت کے عقائد کا پابند ہوں, اور علماء دیوبند نے جو علماء اہل سنت میں مجھے راجع ہیں میرے نزدیک, میں ان کو فالو کرتا ہوں. تو یہاں تک تو ہوئی مولانا طارق جمیل صاحب کی بات. مولانا طارق جمیل صاحب کے متعلق اب آپ لوگوں کے ذہنوں سے یہ اشکال نکل چکا ہوگا
کہ مولانا طارق جمیل صاحب نے اس بیان کے اندر اپنے متعلق ہی کہا تھا کہ جب میں شیعوں کے امام بارگاہ میں گیا اور ان سے ملاقات کی، انہوں نے مجھے دیکھ کر کہا کہ جو ہے وہ پوری دنیا تو ہمیں جو ہے کافر سمجھتی ہے، کافر کہتی ہے، اور آپ جو ہے ہمیں مسلمان سمجھتے ہیں، اور پھر ہم نے کہا کہ آپ تو مسلمان ہمارے بھائی ہیں۔ یہاں تک تو بات کلیئر ہو گئی کہ یہ بات مولانا طارق جمیل صاحب نے اپنے استاد محترم مولانا جمشید رحمہ اللہ کے متعلق بتائی تھی کہ جب میں ان کے ساتھ گیا تھا، آگے مولانا طارق جمیل صاحب فرما بھی رہے ہیں کہ میں ان کے ساتھ تھا اور میں نے جب اپنے استاد کو یہ کرتے دیکھا، اس بات سے یہ ثابت ہو رہا ہے کہ مولانا طارق جمیل صاحب کے ساتھ یہ واقعہ پیش نہیں آیا تھا، بلکہ ان کے استاد محترم کے ساتھ پیش آیا تھا، جن کے ساتھ مولانا طارق جمیل صاحب بھی چل رہے تھے، ساتھ موجود تھے۔ یہاں تک تو بات پہلی کلیئر ہو گئی۔ اب آتے ہیں مولانا جمشید رحمہ اللہ کی طرف۔ مولانا جمشید رحمہ اللہ اس سے پہلے کہ جب یہ فتنہ پرست لوگ جو مولانا طارق جمیل صاحب کو گالیاں دے رہے ہیں، یہ مولانا جمشید رحمہ اللہ کی طرف جائیں، میں مولانا جمشید رحمہ اللہ کے بارے میں بہت کچھ بتانا چاہتا ہوں۔ مولانا جمشید رحمہ اللہ وہ شخصیت ہیں جن سے دعا کروانے کے لیے مولانا حق نواز جھنگوی شہید رحمہ اللہ سے لے کر مولانا احمد لدھیانوی صاحب تک جایا کرتے تھے۔ مولانا جمشید رحمہ اللہ وہ شخصیت تھے کہ جب پاکستان بنا تھا تو چند ان لوگوں میں سے جنہوں نے دین اور اسلام کے لیے پاکستان کی طرف ہجرت کی تھی، اس میں مولانا جمشید رحمہ اللہ بھی شامل تھے۔ مولانا جمشید